Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Mufti Tariq Masood, famous scholar. देखो बाप ज्यादा गुस्से वाले होते हैं अक्सर. लोगों को अम्मा से ज्यादा मोहब्बत होती है, अब्बा से नहीं होती. अबे अब्बा हर वक्त जो है ना वो नाक पे मक्खी बिठा के रखते हैं. तो ये अब्बा की नेचर है, तभी तो तुम इंसान के बच्चे बने हो. अब्बा का एहसान कम नहीं है तुम्हारे ऊपर. तुम जो आज इंसान बने हो अब्बा की चख चख पख पख की वजह से. अम्मा को तो तुम टोपी करा करा के पता नहीं अभी सुट्टे लगा रहे होते बैठ के. अब्बा है वो, अब्बा को अल्लाह ने बनाया इस डिजाइन का. भाई क्या कर रहा है, कहां से 2 बजे कहां से आ रहा है. अम्मा को बोल दो मदनी मस्जिद से आ रहा हूं, वही आए मेरा लाल. अब मदनी मस्जिद भी जाने लगा है मेरा लाल. अब्बा को पता है मैं नहीं आता था मदनी मस्जिद से, ये कहां से आ गया. अब्बा को तो अपनी चालाकियां भी पता होती है. अब्बा कहता है भाई तेरे चेहरे पे वो नूर टपक ही नहीं रहा जिससे मदनी मस्जिद का कोई लुक आ रहा हो थोड़ा सा. तो अब्बा, तभी लोग कहते हैं मेरे अब्बा बड़े गुस्से वाले हैं. भाई जब बाप है तो गुस्से वाला होगा वो, क्योंकि अल्लाह ने बाय नेचर उसको मुरब्बी बनाया है, तरबियत करने वाला. जो तरबियत करने वाला होता है उसके मिजाज में सख्ती होती है, लाजमी होती है. वो चल 2-4 दफा तो बर्दाश्त करेगा, उसके बाद नहीं चल वो फेंटी लगा देगा पकड़ के. हमने खाई है अल्हम्दुलिल्लाह अपने बाप से फेंटी, और नहीं खाई होती तो आज हम यहां थोड़ी बैठे होते. हमारे वालिद साहब बहुत नरम तबीयत के थे, तबलीग में वक्त लगाते थे. तबलीग के उन लोगों में से जिन्होंने बुनियादें रखी हैं, उन लोगों में से. मक्की मस्जिद में जब 2 सफ़े होती थी, जब हमारे वालिद साहब तबलीग से जुड़े थे, हज़रत शेखुल हदीस मौलाना ज़करिया रहमतुल्लाह से बड़ा गहरा ताल्लुक था, लेकिन फेंटी भी लगाते थे. मुझे बताते थे बेटा आज तुमने ट्यूशन जाना है, इतने बज के इतने मिनट पे. मैं शरारती था, बहुत ज़्यादा खेल कूद का शौक था. पकड़ाई में आता ही नहीं था किसी के, ना स्कूल में टीचरों की पकड़ाई में आता. प्राइमरी स्कूल की बात कर रहा हूँ, और वहाँ होमवर्क नहीं करता था. अब शरारतों में बहुत ज़्यादा दिल लगता था. फिर हमारे कज़न भी हमारे साथ वाले घर में रहते थे, मिल के हम खेलते ही रहते थे. कभी फुटबॉल खेल रहे हैं, कभी गुल्ली डंडा खेल रहे हैं. बंटे खेलते हुए डरते थे, अब्बा ने पकड़ लिया तो बहुत कूटेंगे पकड़ के ना. बंटे नहीं खेलने थे, लट्टू बंटे इस तरह के खेल नहीं खेलने देते थे. तो अब दिल नहीं लगता था पढ़ने में, और होमवर्क किया ही नहीं होता था. जब होमवर्क नहीं किया पता था स्कूल में भी पिटेंगे जाके, सही है ना. होमवर्क में दिल ही लग रहा होता था. फिर वो ट्यूशन पढ़ने शाम को जाते थे वहां, तो वालदा कह के थक गई. तो एक दिन मुझे याद है अब्बा आए एक पाइप लेके ना पाइप लेके बोला, बहुत तमीज से बहुत समझा दिया है. अब्बा ने तबीयत से पकड़ के कूट दिया. उसके बाद 3-4 हफ्ते तक हम प्रॉपर तरीके से उस कूटने के जब तक आसार बाकी रहे हैं, तमीज से हम क्या करते रहे हैं, जाते रहे. कभी घर में बदतमीजी से हम बात करते, अगर जैसे बच्चे होते हैं कभी तमीज कभी बदतमीजी, 1-8 दफा अब्बा बर्दाश्त करते थे. उसके बाद अगर किसी ने घर में वालदा से भी बदतमीजी की या किसी से बदतमीजी की, अब्बा ने तबीयत से क्या कर देते थे, चित्रौल लगाते. भाई तमीज से बात करो, माँ है, भाई है, फलाना है, ढिमकाना है. और मेरे बड़े भाई भी बड़े सख्त मिजाज के थे. अब्बा नहीं होते तो बड़े भाई. मुझे याद है एक दफा मैं घर में आया, बगैर सलाम किए दाखिल हो गया. तो हमारे बड़े भाई बैठे, उन्होंने कहा सलाम, घर में जब कोई आता है ना सलाम करते हैं. मैंने कहा अच्छा. कह रहे हैं वापस जाओ, वापस आओ. अब मुझे पता था कि नहीं गया और वापस नहीं आया तो चमाट लगेगा, इसलिए हम तमीज से हमने कहा बेहतर आफियत इसी में, चले जाओ और वापस आके क्या करो, सलाम. आए सलाम. बिला वजह थोड़ी मार रहे हैं भाई, तमीज सिखाने के लिए. और अगर आप बगैर मार के तमीज सीख रहे हो तो फिर मारने की जरूरत थोड़ी है. अगर मैं फिर भी वो थप्पड़ मारते मुझे, फिर ये भाई के जालिम होने की अलामत थी ना, कि यार आपको बोला है आप बाहर जाओ और सलाम करके, ताकि सिखाया जा रहा है भाई हमेशा याद रहे. अब घर में जब भी जाते हैं अल्हम्दुलिल्लाह सलाम याद रहता है. भाई घर में आ रहे हो, ये क्या ऐसे उठते वो. अब देखो ना बच्चों की हरकतें तो देखो, सुबह नाश्ता मां करा के भेजेगी, आ रहे हो घूमते घूमते, वो तमीज नहीं, ना कोई बड़े छोटे की तमीज, ना कोई बाप का, ना चचा, ना मामू, किसी का ख्याल ही नहीं है. आ रहे अपना बैग उठा के उधर फेंका, और जनाब मोजे उठा के यूं फेंके और लग गया उसमें मोबाइल में. बाप बुला रहे हैं, मां बुला रही है, कोई काम सुनते ही नहीं है. चित्रौल नहीं लगे बचपन में, समझ रहे कि नहीं समझ रहे. तो चित्रौल लगना बड़े भाई की तरफ से भी बाप की तरफ से भी इंतहाई बिला वजह नहीं लगे चित्रौल के, खामखा में पकड़ के कूट रहे हैं, कोई वजह हो. पहले तो भाई शराफत से, मोहब्बत से. एक दफा होता है मोहब्बत, 2 दफा. मुझे याद है स्कूल की भी ऐसे ही, प्राइमरी तक ऐसे हम चले हैं भाई, सीधी सी बात है. दिल नहीं लगता था पढ़ाई में. जो शरारती बच्चे होते हैं उनका कहां दिल लगता है. अच्छा मैं था बड़ा साइंसदान, उस वक्त भी अजीब अजीब चीजें बना रहा होता था मैं बैठ के. कागज की कुछ चीजें बना रहा हूं, कुछ एक बेरिंग वाली मैंने गाड़ी बनाई थी, उसमें बैठ गए ना, सड़क पे निकल जाते थे वो, वही बेरिंग वाली गाड़ी.
ایسی ایسی چیزیں جو ہے نا, وہ دماغ بہت چلتا تھا ان چیزوں میں. تو میرے ساتھ ایک اور کلاس فیلو تو وہ بھی سائنسدان ٹائپ کا چیز تھی, وہ بھی آ جاتا, ہم دونوں بیٹھ کے نا, اس وقت یوٹیوب تو تھا نہیں, بس ایسے ہی کچھ نہ کچھ بناتے رہتے تھے بیٹھ کے. تو ہم چلے گئے, وہ مجھے یاد ہے اچھی طرح, میری والدہ نے کہا, میں اسکول سے تیسری یا چوتھی کلاس تھی, اسکول ہی صبح جانے کا دل نہیں کر رہا ہوتا تھا, یار یہ کیا ٹینشن ہے. تو مجھے یاد ہے, اچھی طرح یاد ہے کہ ایک دن میں اٹھا, میں نے امی سے, والدہ سے کہا میں آج اسکول نہیں جاؤں گا, حسب معمول. والدہ نے کہا آج تو تیرا باپ بھی جائے گا. تو جائے گا. اب لوگ کہتے ہیں مائیں بچوں کو مارے نہیں تو پھر مجھ جیسے آدمی کو لے جا کے دکھا دیتے. محبت سے ماں نے سمجھایا, یونیفارم پہنا دیا. اچھا ہاں مجھے یاد ہے, یونیفارم پہن چکا تھا, شوز پہن چکا تھا, اس کے بعد کہہ رہا تھا نہیں جاؤں گا. پرائمری تک اسکول ٹیچر رہی ہیں, تو ان کے بہت سارے شاگرد تھے. تو مجھے یاد ہے والدہ نے نا, گلی میں 2-4 مسٹنڈے سے لڑکے آ رہے تھے, وہ سب ہماری والدہ کا احترام کرتے تھے. ان کو بولا, کیونکہ وہ والدہ ویسے بھی پڑھاتی تھیں, قرآن پڑھا رہی ہے یا اسکول کی کتابیں پڑھا دی, تو وہ شاگرد تھے. انہوں نے بولا اس کو پکڑ کے نا اسکول پہنچا دو. تو وہ 4 لمبے تڑنگے آدمی, انہوں نے مجھے پکڑا, 2 نے ہاتھ سے 2 نے ٹانگوں سے, ان کے نام بھی مجھے یاد ہیں اب تک. انہوں نے وہ پکڑ کے, اب میرا اسکول تقریباً آدھا کلومیٹر دور تھا, اب وہ مجھے ایسے جھولتے ہوئے لے کے جا رہے ہیں, اور میں چھڑوانے کی پوری کوشش کر رہا ہوں. قریب میں نا ہمارے ایک بلوچوں کا ایریا آتا تھا اسکول سے پہلے. جب وہ بلوچوں کا ایریا آیا نا, تو میں وہاں چھڑا کے بھاگ گیا. میں جب بھاگا ہوں تو اب وہ کچی آبادی تھی, اس میں چھوٹی چھوٹی گلیاں, وہاں میں بھاگ رہا ہوں, وہ دونوں مسٹنڈے پیچھے پیچھے نا. میں سوچ رہا ہوں, اب میں سوچتا ہوں کیسی بیوقوفی یار, چلا ہی جاتا, اتنی ٹینشن تو نہ ہوتی. اتنی ٹینشن تو نہ ہوتی یار. خیر ہم جا رہے ہیں, تو وہ گلی پتلی سی تھی, تو آگے ایک مکرانی کھڑا ہوا تھا, وہ لمبا تڑنگا سا. تو ان لڑکوں نے اس کو اشارہ کیا اس کو پکڑ لو, تو وہ نا ایسے گلی یوں کر کے کھڑا ہو گیا, جا کے دکھا تو. میں وہ راستہ ہی نہیں تھا, پکڑ لیا, پھر لے گئے مجھے. پھر وہ ہماری فیمیل ٹیچر تھیں ایک, ان کو انہوں نے بتایا کہ بھئی یہ آ رہا ہے. تو میرا ارادہ یہ تھا کہ جیسے ہی ابھی گیٹ کھلے گا نا اسکول کا, یہ ہاتھ چھوڑیں گے وہاں سے میں بھاگ جاؤں گا. تو وہ اندر سے ایک انہونی ہاتھ آیا ہے گیٹ کے اندر, اور انہوں نے میرا ہاتھ ادھر پکڑایا, ایسے کھینچ کے انہوں نے بند کیا, چل بھائی. تو اب ماں باپ بچوں کے ہائے پڑھتا ہی نہیں ہے بچہ, ہائی یہ اچھا کھانے میں بھی ایسا ہی ہے. ہماری والدہ جو کھانا پکاتی تھی ہمیں کہتی تھی آپ کھا لیں, ہمارے نخرے نہیں تھے کہ یہ نہیں کھائیں گے تو وہ نہیں کھائیں گے. والدہ کہتی تھی کھائے گا جو پکائے, بولو بھائی کھائے گا. آج مائیں دیکھو بچوں کی ایسی منتیں کر رہی ہے, بریڈ کھانی ہے بیٹا, بریڈ کھانی ہے, نہیں مما بریڈ نہیں کھاؤں گا. اچھا پھر ایسا ہے کہ بن منگوا لوں تمہارے لیے, بن مناسب رہے گا. اتنی خدمت اپنے باپ کی ہوتی, خدا کی قسم جنت میں چلی جاتی. صحیح بتا رہا ہوں میں آپ. اچھا بن بھی نہیں کھاؤں گا, بن بھی نہیں کھاؤں گا, میں پاٹھا کھاؤں گا. چلو جی اس کے لیے پراٹھا بناؤ. اب یہ پراٹھے کے ساتھ کیا کھانا ہے, جیم لگا دوں, نہیں جیم کیوں لگایا, یہ پراٹھا کینسل ہو گیا, جیم کیوں لگایا, ایسا ہی ہو رہا ہوتا ہے. یہ والا نہیں کھاؤں گا, دوسرا, مما دوسرا بناؤ. اب مما جا رہی ہے دوسرا بنا. اخلاق, مما نے اخلاق سننے میں, اخلاق یہ کہ بچہ, اب وہ نفسیاتی ڈاکٹروں سے بھی بچے پہ سختی نہ کرو, سختی مینٹل اس کی گروتھ نہیں ہو سکے گی, سختی نہ کرو. کوئی ڈاکٹروں سے یوٹیوب پہ بھی سنا ہوا ہے, موٹیویٹ کرو, موٹیویٹ. موٹی تم اپنا تو ویٹ کرو پہلے. حقیقت ٹینشن سے تمہارا وزن بڑھ رہا ہے, ٹینشن سے ویٹ بھی بڑھتا ہے نا, تو تم اپنا پہلے ویٹ کرو پھر اس کو موٹیویٹ کرنا. تو وہ پھر کیا ہے, وہ ڈاکٹروں کی سنی بھی ہوتی ہے یوٹیوب پہ, اصل ایکچولی سختی سے بچوں کی وہ یوں ہوتی ہے, مینٹل گروتھ ہی نہیں. تو وہ بیچاری سمجھا رہی ہوتی ہے, پھر وہ پراٹھے پہ جام لگا دیا, یہ والا کینسل ہو گیا, دوسرا پڑھو. اتنی پھر ایک بچے کا بھی نخرے پورے ہوئے, اگر 2-4 اور بھی ہیں, ہر ایک کی الگ. او بھائی جو آپ نے فیصلہ کرنا ہے کہ آپ نے اس کو کیا کھلانا ہے, بچے نے فیصلہ نہیں کرنا کہ میں نے کیا کھانا ہے. بچے پہ چھوڑ دیا زندگی تباہ ہو جائے گی. اس کو زبان کے چسکے, دیکھو بچپن میں جس چیز کا ٹیسٹ گین ہو گیا نا, مرتے دم تک وہ کھاتا رہے گا. اچھی چیزوں کی بچپن سے عادت ڈال دو. الحمدللہ میں پیزا برگر کھا نہیں سکتا, مجھے اچھے ہی نہیں لگتے. ہماری والدہ نے ہمیں کھانے نہیں دیے برگر پیزے, سالن روٹی شوربے والی یہ کھاؤ. اس کا فائدہ یہ ہوا کہ ہم اب بھی یہی کھاتے ہیں. ابھی گھر میں بول کر آیا تھا شوربے والی سالن بنانا, گھر والوں کو بول کر آیا تھا. مجھے کھائی نہیں جاتے یہ پیزے برگر. ہمارے سارے رشتے دار کھا رہے ہیں ماشاءاللہ, طبیعت سے گول گول بھی ہو رہے ہیں, یوں ہو گئے عجیب عجیب سے. ہمیں والدہ نے کھانے نہیں دیا. ابھی وہ آئے ہوئے تھے نا یہ امریکہ سے, میں نے ان کو چائے پلائی تو بسکٹ میں ڈبو, کیونکہ والدہ نے ہمیں ڈبو کے, بچے تو ڈبو کے ہی کھاتے ہیں نا, تو ابھی تک بھی ہم
میں نے ان کو کہا میں تو بھائی ڈبو کے ہی کھاؤں گا, چاہے رشتہ ٹوٹے یا نہ ٹوٹے. وہ ایک آدمی چلا گیا تھا نا, رشتہ ٹوٹ گیا تھا, سسر نے دیکھ لیا تو ڈبو کے کھا رہا ہے, اس نے کہا تو کھانے کی تمیز نہیں ہے. تو بھائی ہم تو ڈبو کے ہی کھاتے ہیں. تو یہ نے کہا میں تو پراٹھا ڈبو کے کھاتا ہوں چائے میں, اس لیے کہ بچپن میں ماں نے جیسا سکھا دیا ہو انسان پھر ویسے ہی کھاتا ہے. تو ماں نے اگر پراٹھوں کی عادت ڈال دی تو پراٹھے کھا کے طاقتور ہو جاؤ گے. ماں نے اگر بریڈ اور یہ سب پاپوں کی عادت ڈال دی نا, یہ پراٹھا خدا کی قسم ہضم بھی نہیں کر سکتا. یہ نہیں ہضم, ہم تو اللہ کا شکر ہے صبح پٹھان ہوٹل کے 2 پراٹھے کھا لیتے ہیں, ہضم ہو جاتے ہیں. وہ ہوٹل والا دیکھ رہا ہوتا ہے آپ کا میدا ہے, ربڑ ہے, کیا ہے بھائی. ہم نے کہا یار بچپن سے ماں نے ہمیں یہی کھلایا, تو والدہ نے ہماری یہی کھلایا, تو ہم کھا لیتے ہیں, اللہ کا شکر ہے ہضم ہو جاتا ہے ہمارے. لیکن کھایا نہیں, کبھی 2 پراٹھے کوئی اچھی عادت نہیں ہے. پھر میں دوپہر کا نہیں کھاتا.